بعض لوگ تعصبات میں آگے کہتے تھے سلمان فارسی، سلمان فارسی، یہ بتانے کے لیے عرب نہیں عجم ہے، پہلے سے تعصب تھا عجمیوں سے، یعنی یہ تعصب چلا، بعد کی خلافتوں میں بھی چلا، اور ان تعصبات کی وجہ سے اتنی جنگیں ہوئیں کہ ترجیح دی گئی قریشیوں کو، جنگیں ہوتی تھی، غنائم آتے تھے جو عرب تھے ان کو زیادہ دیتے تھے، بیچارے جو عجم تھے ان کو کم دیا جاتا تھا. آج بھی یہی حال ہے عرب کنٹریز میں، آپ کے علاقے دیکھیں کہ عجمی جیسے انسان ہی نہیں ہے، عربی جیسے کوئی آسمان سے اتری ہوئی مخلوق ہے. وہی تعصب جو یہودیوں کے اندر ہے کہ خود کو تمام امتوں سے کیا سمجھتے ہیں، افضل سمجھتے ہیں، اور حدیثیں بھی گڑھی گئیں اعراب کی فضیلت میں، حالانکہ اللہ کہتا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اتنے عربی صحابی تھے، کسی کے لیے نہیں کہا منا اہل البیت، ایک عجمی کے لیے کہا منا اہل البیت، السلمان منا اہل البیت. یہ جب بھی سلمان سے ملتے تھے کہتے تھے سلمان فارسی، فارسی. یہ کہاں کا ہے؟ فارس کا آنے والا، فارسی بولنے والا، عجمی ہے. نبی نے کہا آج کے بعد اسے نہ کہو سلمان فارسی، کہو سلمان محمدی. کسی کے اندر اتنا رنگ محمد نہیں گھلا جتنا تجھے سلمان میں نظر آئے گا. انسان صفات کی وجہ سے انسان ہے. دو چیزیں اگر ہمارے اندر آئیں، ایک ہے محبت اہل بیت، ایک ہے تبعیت اہل بیت، اتباع اہل بیت، محبت اہل بیت، یہ دو پلر ہیں اس مکتب کے. محبت ہو اور اتباع نہ ہو تو فائدہ نہیں. محبت اپنے ساتھ اتباع لانی چاہیے. اگر باپ سے محبت ہے پر باپ کی نہ سنو تو باپ بھی کہے گا کیا کروں ایسی محبت کی. دیکھو ہمارے بھائیوں کی محبت کیسی ہے کہ ہر بندہ کہے کہ ہم بھی آل رسول سے محبت کرتے ہیں، بھئی ہم بھی کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں. یہ صرف کیوں کہا جاتا ہے کہ شیعہ محبت کرتے ہیں؟ ہم نے کہا جاؤ بھائی، میدان محبت کھلا ہے، کسی نے نہیں روکا، آؤ محبت کرو، بے تحاشا محبت کرو، اظہار محبت کرو، اعلان محبت کرو. اب محبت یہ تو نہیں کہ زبان سے کہو کہ علی سے محبت ہے، ثابت بھی کرو کہ محبت ہے. محبت کیسے ثابت ہوتی ہے؟ دیکھو کچھ کیفیات ہیں ظاہری، کچھ کیفیات ہیں باطنی. محبت کیفیت باطن ہے، بغض کیفیت باطن ہے، حسد کیفیت باطن ہے. لاکھ ایک بندہ کہے کہ مولانا آپ سے محبت ہے، مجھے کیا پتا. کئی آتے تھے رسول کے ساتھ بیٹھتے تھے، کہتے تھے آپ سے بڑا پیار ہے، لیکن اللہ نے پورا سورہ منافقون اتار کے بتایا حبیب دلوں میں گزرا ہے. زبان سے کہے لاکھ کہ مجھے محبت ہے، مجھے کیا پتا کہ دل میں کیا ہے. کیونکہ محبت کیفیت باطن ہے، بغض کیفیت باطن ہے. لاکھ بندہ کسی کو کہے کہ آپ سے محبت ہے تو سادہ لوگ ہیں وہ دھوکے میں آ جاتے ہیں، لفظوں میں آ جاتے ہیں. بڑا فرماتے مومن کئیس مومن ہوشیار، یہ لفظوں میں دھوکے میں نہیں آتا، یہ عمل کو دیکھ کے کسی کو پسند کرتا ہے. جو لفظوں میں پھنسے وہ علی والا نہیں، اصل ہے عمل. تو لاکھ کہے کہ دل میں محبت ہے، فرمایا کیفیت باطن ہے. کیفیت باطن ظاہر ہوتی ہے چہرے پہ. تبھی کہا نا کہ علی کا ذکر کرو اگر چہرہ کھلے تو کہا مومن، اگر چہرہ نہ کھلے تو مومن نہیں. یہ کون سی کیفیت ہے؟ جو اندر میں ہے وہ چہرے پہ آئے گا. تو محبت کیفیت باطن ظاہر کہاں ہوتی ہے؟
ظاہر پہ ہوتی ہے. تو لاکھ کہیں کہ ہمیں اعلی رسول سے محبت ہے, جناب محبت ہے اظہار بھی تو ہو. صرف زبان کے کہنے سے محبت نہیں ہوتی, اظہار کیسے ہوتا ہے؟ آپ اپنے کسی عزیز کو کہیں کہ آپ سے مجھے بڑا پیار ہے, خدا نخواستہ اس کا بیٹا مر جائے, اور جس دن بیٹا مرے اس دن آپ اپنے بیٹے کی شادی رکھیں. زبان سے کہیں بہت پیار ہے آپ سے, لیکن کیا کریں, مجبوری ہے, بیٹے کی شادی بھی تو کرانی ہے. تو کہے گا لعنت ہے اسے پیار پہ جو میرے غم کو یاد نہ رکھے. ایک طرف کہو کہ پیار ہے, دوسری طرف اپنے بیٹے کی شادی رکھو. یا اس طرح کہوں کہ ایک بیٹا اپنے باپ کو کہے کہ بابا آپ سے بہت پیار ہے, اتنا پیار ہے آپ مت پوچھئے, میری جان بھی آپ پہ فدا ہو جائے بابا. اور لیکن کہے کہ بابا وہ جو پڑوس میں دکاندار ہے جو صبح سے شام تک آپ کو گالیاں دیتا ہے, وہ بھی بڑا اچھا لگتا ہے. تو باپ بھی تو کہے گا کہ اس پیار کو میں کہاں پہ لے کر جاؤں, کہ مجھ سے بھی پیار ہے اور اس سے بھی پیار ہے جو مجھے گالیاں دیتا ہے. مسلمانوں کا پیار بڑا عجیب ہے, کہتے ہیں علی سے بھی پیار ہے, جس نے علی پہ سب کو شتم کیا اس سے بھی پیار ہے. میں نے کہا ایسے پیار کو تیرا باپ نہیں مانتا, علی کیسے مانے گا؟ فرمایا اس مکتب میں وہی آئے گا جو صاحب عقل ہو. لاکھ بولے کہ ہمیں پیار ہے, پاکستان میں ہر سیاستدان بولتا ہے مجھے پاکستان سے پیار ہے. تو بھائی آپ کا عمل بتائے گا کتنا پیار ہے. ہر بندہ ایم پی اے ایم این اے کوئی بہت بڑا عہدہ ملے قسم کھاتا ہے خدا اس ملک کی حفاظت میں بہترین پیشے ورانہ خدمتوں کو انجام دوں گا, اور 70 سال میں ایسی پیشہ ورانہ خدمتیں کی ہیں کہ قائد اعظم بھی شرما جائے کہ کیسے لوگوں کے ہاتھوں میں میں نے ملک دیا تھا. تو کہنا اور ہے, ثابت کرنا اور ہے. آج ہر بندہ کہے گا کہ میٹھا میٹھا, یہ میٹھے میٹھی گلیوں کا مہینہ آنے والا ہے, میٹھا میٹھا مدینے کی مہینے آج کا ہے. تو مدینے کو میٹھا کہنا اور ہے, نبی سے حقیقت میں محبت کو صفت کے ساتھ بجا لانا اور ہے. یہ کہنا کہ حسین سے محبت ہے اور جس دن مولا شہید ہو جائیں کہیں کہ اس دن تو اپنے ابا کی قبر پہ جاؤں گا. سارے مردے گڑھے ان کو 10 محرم کو یاد آ جاتے ہیں, ساری خوشیاں ساری قبروں کی سجاوٹ. بھائی پورا سال تھا تمہیں یاد نہیں آیا, لیکن 10 دن کے یاد آیا. تبھی زیارت عاشورہ میں ہے کہ خدا ان پر بھی لعنت کر. تبرکت بھی بنو امیہ وابن عاقلت الاکباد اللعین ابن العین. اے خدا جنہوں نے اس دن خوشیاں منائیں کہ جس دن نبی کے نواسے کو مارا گیا. تو یہ زبان سے کہنا کہ محبت ہے اور ہے, لیکن اظہار کر کے بتانا محبت ہے یا اور ہے. یہ واحد قوم ہے جو کہتی بھی ہے اور اظہار کر کے بھی بتاتی ہے. پوری دنیا میں مجھے کوئی قوم بتا دو جو اتنا خرچہ کرتی ہو رسول کی آل پر. نہیں دکھا سکتے آپ, یہ مجلسیں, یہ عزا, یہ جلوس, یہ زمینیں, یہ نظر و نیاز. دیکھو پوری امت کہ 25 لاکھ مسلمان اللہ کے لیے خرچہ کرتے ہیں کعبۃ اللہ کی زیارت کے لیے, 25 لاکھ مسلمان, اور 21 ملین رسول کی آل کے چاہنے والے. صرف نام حسین پہ اتنا لٹا دیتے ہیں. یہ قبولیت دعا ہے, یہ ہم اجر رسالت ادا کر رہے ہیں. کوئی ادا کرے نہ کرے مجھے نہیں پتا, لیکن کوئی شیعہ علی کے لیے نہیں کہہ سکتا کہ اس نے اجر رسالت کو ادا نہیں کیا. میرے عزیز اگر محبت ہو تو دل دھڑکتا ہے اس بندے کے لیے, محبوب کو تکلیف ہو تو محب کیسے سکون سے بیٹھے.
ممکن نہیں ہے کہ آپ بچے سے محبت کرو. تکلیف بچے کو آتی ہے روتی ماں ہے, تکلیف بیٹی کو آتی ہے روتا باپ ہے, تکلیف ماں کو آتی ہے روتا پروتا بیٹا ہے. کیسے ممکن ہے کہ حسین تکلیف میں ہو اور تم خوشیاں منو؟ محبت کا اظہار ہوتا ہے, غم کا اظہار ہوتا ہے. اگر دل خوش ہو تو مسکراہٹ سے بتایا جاتا ہے میں خوش ہوں, چہرے کی مسکان بتاتی ہے بندہ خوش ہے. اور دل غمگین ہو تو آنکھوں کا آنسو بتاتا ہے کہ میرے دل میں غم ہے. کیوں اتنی قیمت ہے غم حسین کے آنسو کی؟ سوچا کر, کیونکہ یہ صرف آنسو نہیں, دل کے اندر ایک محبت کا پودا ہے, اس محبت کے پودے سے ایک آنسو نکلتا ہے. کیونکہ محبت نہ ہو تو آنسو نہیں ہو سکتا, یہ محبت ہے. اللہ کی محبت ہو تو توبہ کا آنسو نکلتا ہے کہ خدا میں نے تیری دربار میں گناہ کیسے کیا, میں نے تیری گستاخی کیسے کی. کہ جھٹے امام کے پاس شخص جوان گیا, مولا میں گناہ نہیں کر, عادت ہے. امام نے کہا اور کچھ نہیں؟ ایسے سوال کی مولا نے, وہ رو پڑا. امام نے کہا ماں دیکھے گناہ کرو گے؟ کہا نہیں. لوگ تیری عزت کرتے ہیں ان کے سامنے کرو گے؟ کوئی ہاتھ چومتا ہے, کوئی مولانا کہتا ہے, کوئی علامہ, اس کے سامنے کوئی گناہ کرے گا؟ کہا نہیں. کہ کچھ ہیں جو تیری عزت کرتے ہیں, ان کے سامنے کرو گے؟ کہا مولا نہیں. امام نے کہا بس آخری سوال کا جواب دے, پھر چلا جا, تو جان تیرا ضمیر جانے. کہا جی میرے مولا. کہ یہ بتا, 7 سال کا بچہ دیکھے اس کے سامنے کرو گے؟ کہا مولا کیسی باتیں کر رہے ہیں, میں بچے کے سامنے, ماں کے سامنے, باپ کے سامنے, لوگوں کے سامنے گناہ کیسے کروں گا؟ امام نے کہا کیوں نہیں کر رہا؟ اس بچے کی عزت ہے نا تیرے دل میں. کہ یہ بتا, میرے رب کی عزت بچے جتنی بھی نہیں. جب عزت خداوندی بڑھ جاتی ہے پھر شرم پیدا ہوتا ہے, پھر حیا پیدا ہوتا ہے. یزید بے حیا تھا, شمر بے حیا تھا, ابن سعد بے حیا تھا. ہر ہر کیوں بنا؟ کیونکہ ہر با حیا تھا. کیا ہر جس حسین کو کچھ کہہ نہیں سکتے اس کا گلا کیسے کاٹو گے؟ اگر قیامت پر یقین آئے تو سیدہ زہرا کے سامنے اپنا منہ کیسے اٹھاؤ گے کہ بی بی میں نے آپ کے بیٹے کو مارا؟ رسول کے سامنے کھڑے کیسے ہو جاؤ گے کہ یا رسول اللہ میں نے آپ کے نواسے کا سر کاٹا تھا؟ تو یہ حیا ہے جو انسان کو حر بناتا ہے, یہ حیا ہے جو ہمیں محبت اہل بیت کا عاشق بناتا ہے. تو فرش عزا با حیا بھی بناتا ہے. لشکر مہدی سے ملا دے.